وہ کتنے گئی میری نیویا کریم، وہ میری نیویا کریم کتنے گئی؟ آج انڈیا تو نیویا کریم لا گئی ہے، آج پوری بوتل خالی ہو رہی ہے، آج پوری دی پوری بوتل خالی ہوے گی، آج انڈیا دی دھوئی دے اتنی کی کریم اتنی کی، اور کہاں گئے ہو شیواگ؟ اور شیواگ او تیرا ٹو کھل گیا ہے، شیواگ تیرا ٹو کھل گیا ہے، پاکستان تمہارے پورے انڈیا کا ٹوالا ٹوا کھولے گا، دیکھ اپنے باپ کو، دیکھ اپنے باپ کو سالے حرامی، پاکستان کو گالی دیتا ہے، پاکستان کو کہنا ہے تو باپ ہے پاکستان کا، we are the fucking fathers، ہم تمہارے باپ ہیں سالے، یہ دیکھ تمہارے انڈیا کا کیسے ٹوہا کا ٹوہا کھل رہا ہے، پوری کی پوری نیویا کی کریم بوتل تمہارے انڈیا کے اندر بڑھ گئی ہے، بیٹھ جاؤ، fuck off، پاکستان زندہ باد، میں روما پیٹا، پاکستان زندہ باد، they're gonna fucking explode you today، آج آپ کو بتائیں گے کہ تمہاری باپ کون ہے، اور میں کیا، یہ سلنڈر تمہارے اندر پھٹے گا آج، یہ سلنڈر آج تمہارے اندر کیا، تمہارے بندر پھٹے گا، you fucking lumpy، now fuck off.